بسم الله الرحمن الرحيم. محترم سلیم خان صاحب اور عزیزم سلمان خان ارباز خان طالباً ایک کا نام سہیل خان ہے باقیوں کو مجھے نام نہیں آتے میرا آپ سب فیملی کو محبت بھرا سلام ہو اور میری طرف سے آپ سب کو عید مبارک اور باقی سلیم بھائی آپ بڑے خوش قسمت ہیں کہ آپ کو سلمان خان جیسا فرما بردار بیٹا ملا ہے اتنی بڑی سیلیبریٹی ہو کر یہ آپ کا نوکر بن کے زندگی گزارتا ہے مجھے شعیب اختر نے سلمان بھائی کی دو باتیں بتائیں اس کے بعد سے میں ان کا فین ہو گیا ہوں محترم سلیم خان صاحب اور عزیزم سلمان خان ارباز خان طالباً ایک کا نام سہیل خان ہے باقیوں کو مجھے نام نہیں آتے میرا آپ سب فیملی کو محبت کا سلام ہو اور میری طرف سے آپ سب کو عید مبارک اور باقی سلیم بھائی آپ بڑے خوش قسمت ہیں کہ آپ کو سلمان خان جیسا فرما بردار بیٹا ملا ہے اتنی بڑی سیلیبریٹی ہو کر یہ آپ کا نوکر بن کے زندگی گزارتا ہے مجھے شعیب اختر نے سلمان بھائی کی دو باتیں بتائیں اس کے بعد سے میں ان کا فین ہو گیا ہوں